IMF अब जजेस की तकर्री और आला अदलिया की आज़ादी का जायजा भी लेगा। आलमी मालियाती फंड्स का वफ़द सुप्रीम कोर्ट के जजेस और जुडिशल कमीशन मेंबरान से मुलाकात के लिए पाकिस्तान मौजूद। जजेस की तकर्री के तरीक़ाकार पर बात होगी। IMF का वफ़द मनी लॉन्ड्रिंग, बैंकिंग समेत गवर्नेंस के मामलात की छानबीन भी करेगा। मिशन अपनी तशख़ीस को हतमी शक्ल देगा और जुलाई तक रिपोर्ट शाया कर दी जाएगी। ज़रा के मुताबिक $7 अरब मुआहदे के तहत पाकिस्तान गवर्नेंस की मुकम्मल रिपोर्ट शाया करने का पाबंद है। महफूज समंदर, खुशहाल मुस्तकबिल। कराची में बैनुल अक़वामी अमन मश्क के दौरान अमन डायलॉग का आगाज। 60 ममालिक के नुमाइंदे शरीक। बहरी उमूर में हाल मुश्किलात से मुतल्लिक तबादला ख्याल। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ बोले, अमन डायलॉग का मकसद ब्लू इकोनॉमी का फरोग और मैरीटाइम सिक्योरिटी को लाहक खतरात से आगाही देना है। बहरी शोबे में चैलेंजेस से निमटने के लिए इज्तिमाई इक़दामात नागुज़ीर करार। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का अमन डायलॉग से खिताब। कहा, दुनिया बड़ी मुआशी तब्दीलियों से गुजर रही है। तिजारती टैरिफ बड़ा चैलेंज बनकर सामने आए। ताकतवर बहरिया समुद्री तिजारत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। हुनरमंद आलमी तेल और गैस के 50% ज़खायर रखता है। कराची पुलिस के दावों के बावजूद ट्रैफिक हादसात कम न हुए। शाह लतीफ टाउन में तेज रफ्तार कार ने मोटरसाइकिल सवार बहन भाई को रोन डाला। बहन जख्मी। हसनैन बहन को मार्शल आर्ट मुकाबला जीतने पर खाना खिलाने ले जा रहा था। मुतवफ़्फ़ी वालिदैन का इकलौता बेटा और 2 बहनों का भाई था। गुज़िश्ता रोज स्टील टाउन में डंपर की टक्कर से जख्मी होने वाला शख्स भी दम तोड़ गया। 24 घंटे में डंपर्स की टक्कर से जाँ बहक अफराद की तादाद 5 हो गई। पुलिस के मुताबिक रवां साल अब तक ट्रैफिक हादसात में 97 शहरी जाँ बहक हो चुके। सिंध हुकूमत का कराची में बढ़ते हादसात रोकने के लिए बड़ा फैसला। दिन के वक्त शहर में डंपर्स के दाखिले पर पाबंदी लगा दी। रात 11 से सुबह 6 बजे तक कराची में दाखिले की इजाज़त होगी। चीफ सेक्रेटरी सिंध ज़ेर सदारत इजलास में तमाम बड़ी गाड़ियों और उनके ड्राइवर्स की फिजिकल वेरिफिकेशन का भी फैसला। शहर में चलने वाली तमाम गाड़ियों के लिए महकमा ट्रांसपोर्ट से QR कोड सर्टिफिकेट हासिल करना लाजमी होगा। सिंध सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को 3 माह के अंदर ऑपरेशन ज़रात के वक्त मुंतकिल करने की भी हिदायत। कराची के शहरियों का सिंध हुकूमत के फैसले का खैर मकदम। जब तक ये महकमा ठीक नहीं होगा तब तक ट्रैफिक का निज़ाम ठीक नहीं हो सकता। ऐसे ड्राइवरों के लाइसेंस कैंसिल किए जाएं, इनको भारी जुर्माने किए जाएं ताकि मुस्तकबिल में कोई ऐसे वाक़यात रुनमा ना हो। और बड़ी ट्रैफिक जो है, हैवी ट्रैफिक के लिए जो है हमें जो ट्रैफिक के कवानीन हैं उन टाइम लिमिट्स में जो है वो चलना चाहिए कि ताकि उनको उस टाइम में निकाला जाए जिसमें छोटी ट्रैफिक कम से कम हो। सिंध रोड सेफ्टी कमेटी की ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाइयाँ। 92 गाड़ियों की जांच, 44 का चालान, 7 गाड़ियाँ जब्त और 1 ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया। 3,34,000 से ज्यादा के जुर्माने किए गए। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन ने कहा, सड़कों पर बद इंतजामी और गैर कानूनी गाड़ियां बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। हंगू से कोरम के लिए 8वां इमदादी काफिला रवाना। अशियाए खुरनोश, अद्वियात और रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया से भरी 120 छोटी बड़ी गाड़ियां तहसील टल भेजी गईं। डिप्टी कमिश्नर हंगू के मुताबिक काफिले की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए हैं। जगह जगह पर सिक्योरिटी एहलकार तैनात। करक में अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल पर अमन पासोन जिरगा भी जारी। वज़ीर आज़म ने हुकूमत के 1 साल को कामयाबियों का सफ़र करार दे दिया। वफाकी हुकूमत ने यौम तामीर और तरक्की की तकरीब सजा ली। शहबाज शरीफ ने कहा, डिफ़ॉल्ट का सोच कर रात को नींद नहीं आती थी। 1 साल में अंधेरे से उजाले की तरफ सफ़र किया। मौशी तरक्की का सफ़र इज्तिमाई काविशों का नतीजा है। महंगाई की वजह से आम आदमी को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सितंबर में IMF के साथ $7 अरब का मुआहिदा हुआ, जिससे तनख्वाहदार तबके को इजाफी टैक्स बर्दाश्त करना पड़ा। बस चले तो फौरी तौर पर 15% टैक्स कम कर दूं। मुश्किल फैसले कर चुके, मगर आगे का सफ़र आसान नहीं। इक़दामात के बायस महंगाई की शरह कम तरीन सतह पर आ गई। हुकूमत कफ़ायत शारी पॉलिसी पर सख्ती से अमल पैरा है। अफगानिस्तान से स्मगलिंग रोकी, $21 करोड़ 10 लाख की चीनी बरामद की।
دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 80,000 جانوں کی قربانی دی۔ دہشت گردی کے خاتمے کے بغیر ملکی ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ خان صاحب نے کہا میں اپنے لیے نہیں ملک کی خاطر، جمہوریت کی خاطر بات کرنا چاہتا ہوں۔ عوام کے مینڈیٹ کا آپ کو اگر قدر نہیں ہے تو جمہوریت ہاتھ سے جاتا جائے گا۔ پاکستان کی سیاست عمران احمد خان نیازی کے بغیر ناممکن ہے۔ لیکن یاد رکھو بزدلوں، ہم جب آگے بڑھیں گے اور ہم انقلاب کا نعرہ لگائیں گے، خدا کی قسم تم برداشت نہیں کر لو گے۔ انتخابات کا 1 سال مکمل ہونے پر تحریک انصاف کا یوم سیاہ، بیرسٹر گوہر کا ثوابی جلسے سے خطاب، کہا پاکستان کی سیاست بانی کے بغیر نہیں چل سکتی۔ بانی نے ملک اور جمہوریت کے لیے مذاکرات کی بات کی۔ انہوں نے کہا ملک کی خاطر بات کرنا چاہتا ہوں، ہم سیاسی مسائل کا سیاسی حل ڈھونڈنا چاہتے تھے۔ بانی نے کہا کہ ادارے اور عوام میں خلیج نہیں پڑنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کی دھمکی، کہا ہم نے بدلہ لینے کا سوچ لیا تو تم برداشت نہیں کر سکو گے، اگر نفرتیں بڑھائیں تو پاکستان کا نقصان ہوگا۔ صدر پی ٹی آئی خیبر پختونخوا جنید اکبر بولے یہ حکومت دلوں پر راج نہیں کرتی، ہم اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، قانون کی حکمرانی تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ اسد قیصر نے کہا اس حکومت کو نہیں مانتے۔ پی ٹی آئی میں اختلافات ثوابی جلسے میں کھل کر سامنے آ گئے۔ چند رہنماؤں کو تقریر کا موقع نہ دیا گیا، کچھ واپس چلے گئے۔ شیر افضل مروت کو سٹیج پر بیٹھنے کی جگہ بھی نہ ملی۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے شیر افضل مروت کو سٹیج پر بلا لیا۔ مختصر خطاب میں شیر افضل مروت نے کہا ہم برے لوگ ہیں اور برے وقت میں کام آتے ہیں۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب سٹیج پر خاموش بیٹھے رہے۔ صوبائی صدر جنید اکبر کے قریب سمجھے جانے والے عاطف خان کو بھی تقریر کا موقع نہ ملا۔ قومی ٹیم کا شکست کے ساتھ نئے اسٹیڈیم کا افتتاح، نیوزی لینڈ کے ہاتھوں پاکستان کو 78 رنز سے مات، کیویز کی شاندار بلے بازی، گلین فلپس کے 74 گیندوں پر دھواں دار 106 رنز، ڈیرل مچل 81، کین ولیمسن 58 رنز بنا کر نمایاں، مقررہ اوور میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 330 رنز بنائے۔ جواب میں پاکستانی بیٹنگ لائن 252 رنز پر ہی جواب دے گئی۔ فخر زمان 84 رنز بنا کر آؤٹ، بابر اعظم 10 رنز پر بے بس، کامران غلام 18، کپتان محمد رضوان 3 رنز بنا کر چلتے بنے، خوشدل شاہ 15، سلمان آغا 40 اور طیب طاہر 30 رنز پر وکٹ گنوا بیٹھے۔ حارث رؤف دوران بالنگ انجری کا شکار، کمر درد کے باعث۔ چیمپئنز ٹرافی پر فل پروف سیکیورٹی، وفاقی کابینہ نے فوج تعینات کرنے کی منظوری دے دی۔ ذرائع کے مطابق پاک فوج، سول آرمڈ فورسز، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے مشترکہ فرائض سر انجام دیں گے۔ پی سی بی، صوبہ پنجاب اور سندھ کی درخواست پر سیکیورٹی کی منظوری لی گئی۔ جہانیہ میں بھیک مانگنے کے تنازع پر بھیکاری گروپس میں جھگڑا، ایک دوسرے پر پتھراؤ، سوٹوں اور ڈنڈوں کا آزادانہ استعمال، سبزی منڈی میدان جنگ بن گئی۔ پولیس نے جھگڑا کرنے والے بھیکاریوں کو حراست میں لیا تو بھیکاری خواتین نے پولیس موبائل کو گھیر کر تمام افراد کو چھڑا لیا۔ اسماعیلیوں کے روحانی پیشوا پرنس کریم آغا خان چہارم کا سفر آخرت، تدفین آج مصر کے شہر اسوان میں ہوگی۔ نماز جنازہ گزشتہ روز پرتگال کے شہر لزبن میں ادا کی گئی۔ پرنس کریم آغا خان کے انتقال پر پاکستان میں یوم سوگ منایا گیا، ملک بھر میں قومی پرچم سرنگوں رہے۔ پرنس کریم آغا خان 4 فروری کو انتقال کر گئے تھے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ایرانی ہم منصب ید عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ، غزہ میں فلسطینیوں کی مسلسل حالت زار پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے غزہ کے لوگوں کو بے گھر کرنے کی تجویز کو غیر منصفانہ قرار دے دیا۔ بولے اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق 2 ریاستی حل ہی واحد قابل عمل اور منصفانہ آپشن ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ مشرق وسطی میں جنگ کی آگ پر تیل چھڑکنے لگی، صہیونی ریاست کو مزید $7 ارب کے ہتھیار فروخت کرنے کا اعلان۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق ہتھیاروں میں گولہ بارود،
گائیڈڈ میزائل سمیت مختلف جنگی سامان شامل۔ ڈیموکریٹک ارکان کانگریس نے ہتھیاروں کی فروخت روکنے کی درخواست کی تھی۔ آئی سی سی پر پابندیاں جرائم کے لیے استثناء تصور ہوں گی۔ 70 سے زائد ممالک بین الاقوامی فوجداری عدالت کی حمایت میں میدان میں آ گئے۔ گلوبل ساؤتھ کے 9 ممالک کی نئی تنظیم ہیک گروپ بھی امریکی رویے پر برہم۔ کہا امریکہ عالمی گورننس اور قانون کے اداروں کو تباہ کر رہا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ کا کہنا ہے آئی سی سی پر پابندیوں نے امریکہ کو جنگی مجرمان کے ساتھ کھڑا کر دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ مجرموں کو سزا سے بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ سرکاری ویب سائٹ سے ہیلتھ ڈیٹا ہٹانے پر امریکی صدر پر مقدمہ دائر۔ ڈاکٹرز فار امریکہ کا کہنا ہے ہیلتھ ویب پیجز اور ڈیٹا کو ہٹانے سے بیماری کے پھیلنے کی نگرانی اور اس کا مؤثر اقدام کرنے کے لیے دستیاب سائنسی ڈیٹا میں خطرناک خلا پیدا ہو گیا۔ میکسیکو میں بس کو حادثہ، 36 افراد ہلاک۔ انتظامیہ کا کہنا ہے مسافر بس کینکن اور تباسکو کے درمیان حادثے کا شکار ہوئی۔ حکام کی بس حادثے میں ہلاک ہونے والے افراد کے اہل خانہ سے تعزیت۔ برازیل میں شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائیڈنگ، 7 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ ری سیف حالات ابتر، کئی علاقوں میں تعلیمی سرگرمیاں معطل۔ 90 خاندانوں کو ممکنہ خطرے کے پیش نظر محفوظ مقامات کو منتقل کر دیا گیا۔ ڈیزرٹ سفاری ٹرین نے سیاحوں کی موجیں کرا دی۔ رات بھر میں کیمپنگ کی، آج مختلف مقامات کی سیر کرائی جائے گی۔ سیاح ثقافتی رنگوں اور روایتی ورثے سے لطف اندوز۔ سفاری ٹرین آج واپس کراچی پہنچے گی۔ شہر قائد میں ادبی میلے کا آج آخری روز۔ لٹریچر فیسٹیول کے دوسرے روز 30 سے زائد سیشنز۔ سینیٹر شہری رحمان، اداکار خالد انم، ہدایت کار سرمد کھوسٹ کی شرکت۔ ثقافت، ماحول، صحت اور دیگر موضوعات پر مکالمے۔ 15 سے زائد کتابوں کی رونمائی۔ اور کتاب ایک قیمتی دوست۔ لاہور ایکسپو سینٹر میں کتب میلہ، 100 سے زائد سٹالز، اسلامی، تاریخی، ادبی سمیت مختلف موضوعات پر مشتمل کتابیں۔ بچے بڑے طلباء سبھی کتابیں خریدنے پہنچے۔